بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذي فرض عليك القرآن لرادك الى معاد قل ربي اعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب الا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. اے رسول، جس نے آپ پر قرآن فرض کیا ہے وہ یقیناً آپ کو واپس پہنچائے گا. کہہ دیجئے، میرا رب اسے خوب جانتا ہے جو ہدایت لے کر آیا اور اسے بھی جو واضح گمراہی میں ہے. یہ تیرا رب تجھے، جس نے تجھ پر قرآن فرض کیا ہے وہ تجھے واپس پلٹائے گا. یہ رسول اللہ سے وعدہ کیا تھا اللہ نے جب رسول اللہ کو مکہ سے جانا پڑا تھا، کہ جس نے یہ قرآن آپ کو دیا ہے اس کا آپ سے وعدہ ہے کہ وہ آپ کو اس مکہ میں دوبارہ واپس پلٹائے گا. اور اللہ نے کس انداز میں اپنا وعدہ پورا کیا اور کس طرح رسول اللہ مکہ میں داخل ہوئے دنیا جانتی ہے، سب کو معلوم. اگلی آیت، اور آپ کو یہ امید نہ تھی کہ آپ پر یہ کتاب نازل کی جائے گی مگر آپ کے رب کی رحمت سے یہ نازل ہوئی، لہذا آپ کافروں کے پشت پناہ ہرگز نہ بنے. یہ جو بات کی گئی ہے یہ پچھلی بات کے ساتھ اٹیچ ہے. کہا کہ اب اس کی تفصیلات اپنی جگہ پر، ابھی سادہ میں ترجمہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، تفصیلات کا وقت نہیں ہے، سوالات ذہن میں آتے ہیں، لیکن یہ سادہ سادہ ترجمہ ہے. وہ کیا ہے کہ جب رسول اللہ مکہ سے نکل رہے تھے تو ظاہر ہے تکلیف تھی جانے کی، رسول اللہ کو تکلیف محسوس ہوتی تھی، غم محسوس ہوتا تھا. وہ تمام چیزیں کہ جو انسان پر اثر کرتی ہیں رسول اللہ پر اثر کرتی تھی. ایسا نہیں ہے کہ رسول اللہ کوئی اس قسم کی اللہ کی مخلوق تھے کہ باقی انسانوں والے غم، دکھ، تھکاوٹ، پریشانی نہیں ہوتی تھی. یہ ضرور ہے کہ خداوند عالم سے ایک بالا ترین رابطے کے سبب رسول اللہ بہت زیادہ قوت برداشت رکھتے ہیں. سورہ مزمل کہ انشاءاللہ خدا نے توفیق دی تو ہم وہاں بھی پہنچیں گے، وہاں پہ اللہ نے فرمایا کہ اے رسول، آدھی آدھی رات کو اٹھ کر عبادت کیجئے یا آدھی رات سے کچھ کم یا اس سے بھی زیادہ. تہجد فرض تھی رسول اللہ پر. یہ حکم دینے کے بعد اللہ فرماتا ہے کہ یہ کیوں آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ عبادت کریں، تاکہ آپ کی جو طاقت ہے اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے کی وہ اور زیادہ بڑھے. کیوں؟ اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، ان قریب ہم آپ پر ایک بہت بھاری بات نازل کرنے والے ہیں، ایک بہت بھاری ذمہ داری آپ کے سپرد کرنے والے ہیں، اور اپنے رابطے کو اللہ کی عبادت کے ذریعے اور زیادہ اپنے اندر کیا نام رکھا جائے، اس کو پیدا کیجیے. رسول اللہ کے لیے بھی یہ حکم، آپ کے پاس جو ذمہ داری ڈالی جا رہی ہے اسے بطور آسن بجا لانے کے لیے. یہاں پر بھی جب رسول اللہ جا رہے تھے تو گویا یہ تھا کہ واپسی، جنہوں نے اس طرح دین اسلام کے ساتھ سلوک کیا ہے، رسول اللہ کے ساتھ سلوک کیا ہے، میرے ساتھیوں کو قتل بھی کیا ہے اور سب کو یہاں سے جانے پر مجبور بھی گویا کر دیا ہے، اس مکہ میں واپسی کیسے ہوگی؟ اللہ نے فرمایا کہ آپ کو یاد ہے کہ جب آپ سرگرداں تھے اور آپ چاہتے تھے کہ خدا کی طرف سے کوئی آئین آئے، وہ معنی ہے جو آپ سورہ دحا میں پڑھتے ہیں نا، الم یجدک یتیمن فآوا. رسول اللہ پر کچھ دنوں کے لیے، کچھ عرصے کے لیے وہی آنا رک گئی، کفار کو بھی پتہ چل گیا تو انہوں نے کہا اللہ نے ریجیکٹ کر دیا. پہلے کہہ رہے تھے نبی نہیں ہے، بہانہ چاہیے ہوتا بہانے بازو، اب کہا کہ چیک کیا تھا ریجیکٹ کر دیا، قابلیت نہیں پائی.
اب رسول اللہ انتظار میں ہے کہ وہی کیوں نہیں آتی؟ تو سورہ دحا نازل ہوئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والدحا واللیل اذا سجا، دن کی روشنی کی قسم اور رات کی جب وہ چھا جاتی ہے، ما ودعک رب، تیرے رب نے تجھے چھوڑا نہیں، تیرے رب نے تجھے چھوڑا نہیں، وما قلا، نہ تجھ سے ناراض ہے، یہ وہ بات تھی جو کفار کہہ رہے، چھوڑ دیا، کسی بات پہ اللہ ناراض ہو گیا، ما ودعک ربک وما قلا، نہ تیرے رب نے تجھے چھوڑا ہے نہ تجھ سے ناراض ہے، ولسوف یعطیک ربک فترضى، بہت جلد تجھے رب تیرا ایسی چیز دے گا تو راضی ہو جائے گا اس، وللآخرۃ خیر لک من الاولى، اس دنیا سے آخرت تیرے لیے بہت بہتر ہے. وہاں پر پھر اللہ نے اپنے گزشتہ احسانات دوبارہ رسول اللہ کو تکرار کیے تسلی دینے کے لیے، الم یہ ہم نے تجھے پہلے چھوڑا تھا، الم یجد کا یتیما فآوا، کیا آپ کو یتیم پا کر پناہ گاہ فراہم نہیں کی تھی؟ وہاں پہ کیا لفظ ہے، ووجدک ضالا فہدا، یہ ضالا ضالین کا واحد ہے، ضال کیا ہوتا ہے، ہم ترجمہ کیا کرتے ہیں، ضالین کیسے کہتے ہیں، گمراہ، ضال کیا ہے، یہ رائج ترجمہ ہے، ضال گم شدہ، سرگرداں. رسول اللہ کا 40 سال کی عمر کے نزدیک جب 40 سال کو عمر مبارک پہنچ گئی تھی تو بہت زیادہ بیزاری بڑھ گئی معاشرے سے، اور ایک طلب، ایک خواہش کہ کچھ ایسا ہو کہ جس کی وجہ سے، یعنی ایسا آئین اللہ کی طرف سے ملے کہ جس سے انسانیت کی نجات، لہذا زیادہ دن جا کر غار حرا میں رہنا شروع کر دی، اور بالآخر جس چیز کو رسول اللہ جس کے انتظار میں تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ رسول اللہ کو عطا کر دی. اس کی طرف اشارہ کہ آپ پہلے بھی تو ایک دفعہ ان سے بیزار ہو کر اور آپ تلاش میں تھے، اس حالت کو ضالن کہا گیا، یعنی سرگردانی کی حالت، آپ کچھ ڈھونڈ رہے تھے، ان سے تو آپ بیزار تھے، بت پرستی سے تو آپ، رسول اللہ نے کبھی، کفار نے بھی یہ الزام نہیں لگایا کہ رسول اللہ نے کبھی بتوں کو سجدہ کیا ہو، کوئی ایسا الزام، کوئی اخلاقی برائی کا، کسی جھوٹ کا، کسی بت پرستی کا کوئی الزام نہیں تھا رسول اللہ پر، ورنہ مشرکوں نے جو اتنے بہتان لگائے تھے وہ بھی کہتے کہ تو وہی نہیں ہے جو بتوں کو سجدے کرتا تھا، تو وہی نہیں ہے جو یہ بھی کرتا تھا وہ بھی کرتا تھا، نہ، جو الزام لگایا جھوٹا لگایا، کہا یہ جھوٹ بولتا ہے، اپنے خلاف بولے، جو پہلے کہہ رہے تھے صادق، اب کہہ رہے جھوٹ بولتا ہے، دین کے بعد الزام لگا، دین کے پیغام شروع کرنے کے بعد. جیسے وہاں پہ فرمایا کہ آپ کو سرگردہ پا کر کیا ہم نے آپ کو وہ چیز عطا نہیں کی، فہدا، آپ کی ہدایت نہیں کر دی تھی، یعنی آپ کو وہ دے نہیں دیا تھا جو آپ، جس کی آپ طلب کر رہے تھے، جس خدا نے وہ دیا تھا، آپ کی امید پوری کی تھی، وہی خدا اسی مکہ میں آپ کو واپس بھی لے کر آئے گا، لہٰذا آپ اپنے ہدف کے تحت مکہ سے ہجرت کریں. اے رسول، جس نے آپ پر قرآن کو فرض کیا وہ یقیناً آپ کو بازگشت کروائے گا، پہنچائے گا یہاں، کہہ دیجئے میرا رب اسے خوب جانتا ہے جو ہدایت لے کر آیا ہے، اور اسے بھی جو واضح گمراہی میں ہے. یہ بات کیوں کہی ہے اس آیت میں؟ یہ اس لیے کہی ہے کہ کہہ رہے تھے کہ غلط کام کیا ہے نا، آپ سزا بھگت رہے، اپنا وطن چھوڑنا پڑ رہا. کہا اللہ تیرا بہتر جانتا ہے کون غلط راستے پر اور کون سیدھے راستے پر، اور آپ کو یہ امید نہ تھی کہ آپ پر یہ کتاب نازل کی جائے گی مگر آپ کے رب کی رحمت سے، لہذا آپ کافروں کے پشت پناہ ہرگز نہ بنے. جب یہ آیات آپ کی طرف نازل ہو چکی ہیں تو کہیں یہ لوگ آپ کو اللہ کی آیات سے روک نہ دیں، اور آپ اپنے رب کی طرف دعوت دیں، اور آپ مشرکین میں سے ہرگز نہ ہو جائیں، اور اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو نہ پکارو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے اس کی ذات کے، حکومت صرف اسی کے لیے مخصوص ہے، اور اسی کی طرف تم سب پلٹائے جاؤ گے. صدق اللہ العلی العظیم.